जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। आज बात करते हैं जो ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। और आ, इसको हम इस तरह जायज़ा लेंगे कि दो बातें हो सकती हैं कि हम कहते हैं कि ये मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं या ये मुज़ाकरात जो हैं वो कामयाब हो गए हैं। ज़ाहिर है कि कोई एलामिया जारी नहीं हुआ, तो इस सूरत में हम ये कह सकते हैं कि जनाब मुज़ाकरात का कोई नतीजा नहीं निकला। और जेडी वेंस ने भी ये कहा कि जनाब मुज़ाकरात के अंदर कोई मुआहदे तक हम नहीं पहुँचे। इस तमाम सूरत हाल का जायज़ा लेते हैं कि क्या मामलात थे, किस वजह से जो चीज़ें हैं वो आगे नहीं बढ़ सकीं। तो इस पर हम डिटेल में बात करते हैं, लेकिन आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और ये जो बेल आइकॉन है इसको प्रेस कर दें। मैं इस वक्त जर्मनी का शहर है फ्रैंकफर्ट, वहाँ पे पहुँचा हूँ। और चूँकि थोड़ा सा टाइम था तो मैंने कहा कि इस पे आज चूँकि ताज़ा तरीन सूरत हाल है तो इस पे आज बात कर लेते हैं। जैसे कि आपको पता है कि जेडी विंसन वाइस प्रेसिडेंट अपने वफ़द के साथ पाकिस्तान आए। ईरानी वफ़द जो था वो स्पीकर उसमें तकरीबन 80 के करीब लोग थे, बहुत बड़ा एक वफ़द था उनका, वो आया तो मुज़ाकरात चले। अब इसके एनालिसिस कर लेते हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये बुरी तरह नाकाम हो गए हैं, कुछ लोगों का ख्याल है कि नहीं ये तो ठीक रहे, लेकिन साथ साथ वो ये कहते हैं कि जनाब ये मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त नहीं हुई। तो मेरे ख्याल में सबसे पहली बात जो मैं करना चाह रहा हूँ कि देखें मुज़ाकरात पहली तो ये है कि देखें दुनिया जो है वो तबाही की तरफ जा रही थी, एक बहुत बड़ी तबाही होने वाली थी। और सीज़ फायर के लिए पाकिस्तान ने कोशिश की, तो पहली कामयाबी सीज़ फायर की हुई। दूसरी कामयाबी ये थी कि देखें 1979 से ऑनवर्ड 47 साल हो चुके हैं कि कभी अमेरिका और ईरान के दरमियान बरह रास्त गुफ्तगू नहीं हुई। तो दूसरी समझें ये कामयाबी हुई कि 47 ईयर्स के बाद 47 सालों के बाद दोनों के दरमियान रब्ता हुआ। तीसरी कामयाबी ये हुई कि इकट्ठे दोनों को बैठने का मौका मिला, और ये माजी में ऐसा नहीं हुआ। तो अगर आप इसको पॉजिटिव लें तो ये मैं समझता हूँ कि एक अच्छी बात है कि इनके दरमियान में मुज़ाकरात शुरू हुए। फिर मैं समझता हूँ कि जो चौथी अहम बात ये है कि देखें ईरान का सफ़र अगर आप देखें पाकिस्तान का, तो ज़ाहिर है कि ईरान जो है 1 घंटे में उनका सफ़र होगा। तेहरान से वो इस्लामाबाद पहुँचे हैं, तो एक शॉर्ट सी फ़्लाइट उन्होंने ली। लेकिन दूसरी जानिब आप देखें, प्रेशर देखें। आप कहते हैं ना कि जनाब अमेरिका कितने दूर से फ़ैसला तय करके, यानी कई घंटों की फ़्लाइट होगी, और आप कहें कि 10-15 घंटों की फ़्लाइट से लेके वो जनाब इस्लामाबाद में लैंड करते हैं, और फिर इस्लामाबाद में वो 21 घंटे मुज़ाकरात करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि वो मुज़ाकरात शुरू नहीं हुए या मुज़ाकरात में बैठे नहीं या उसका एक दौर नहीं हुआ, 21 घंटे मुज़ाकरात होते रहे। तो अब 21 घंटे जब मुज़ाकरात होते रहे तो कुछ ना कुछ तो बात हुई ना उसके अंदर। अच्छा, फिर जो हमारी इत्तलाआत हैं कि देखें 2-3 चीज़ें थी जिन पर बातचीत आके फंसी। पहली बात ये थी कि जो यूरेनियम का मामला था उस पर मामला जो है अटक गया आके, कि अमेरिका का ये ख्याल था कि यूरेनियम आप रखेंगे किस लिए, क्योंकि आपके पास तो तेल गैस है, बिजली आप उससे बनाते हैं, आपको कोई इशू नहीं है कि आपके पास तवानाई का बहरान है और आप अपने पास रखना चाह रहे हैं यूरेनियम। दूसरी बात ये थी कि उनका ये था कि अपना हॉर्मज़ जो है उसको खोल दिया जाए। तो ईरान का ये मौक़िफ़ था कि भाई हम चाहते हैं कि मुज़ाकरात हो जाएं, और मुज़ाकरात जब फ़ाइनल हो जाएंगे तो हम खोल लेंगे उसको। और उसके हवाले से मैंने पहले भी कहा था कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिन पर इत्तेफाक हो चुका था। यानी मिसाल के तौर पर जो लबनान का इशू था, वहाँ फायरबंदी के हवाले से बात थी, और इसी तरह वहाँ पे ईरान ने जो एक अपना हुर्मुज़ की बात की थी कि जनाब ये मेरे अखराजात और ये वो, तो ये तमाम चीज़ें तकरीबन डिसाइड थी। सिर्फ मामला जो था वो यूरेनियम के हवाले से मैं समझता हूँ, बाकी कोई इतना इशू नहीं था। अब ईरान देखें ना, एक बात और भी है कि 47 सालों के मामलात को आप समझते हैं कि 21 घंटे में बैठकर एक दो नशस्तों में हल कर ली जाएगा, ये बड़ी बेवकूफ़ी है। और ये मैं समझता हूँ दुनिया ने एक पॉजिटिव मैसेज देखा है कि ईरान अमेरिका करीब आए हैं, और दोनों ने
اچھے انداز سے جو ہے وہ بات چیت کی ہے. یہ ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ بریک تھرو ہے. اس کو نارمل نہ لیا جائے تو بہتر ہے. اب لوگ کہتے ہیں جناب معاہدہ نہیں ہوا. جی معاہدہ نہیں ہوا، لیکن جو بیسٹ ڈیل تھی وہ آپ یہ سمجھیں کہ آفر ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. ایک جو یورینیم کا معاملہ ہے اس کو یہ تھا کہ بھئی آپ اس کو دے دیں کسی کو، جو بھی ملک اس کو، یہ امریکہ لیتا ہے، جو بھی لیتا ہے اس کے حوالے آپ کر دیں تاکہ اس کو یہاں تلف کیا جائے یا وہ استعمال میں لایا جائے. جہاں بھی ظاہر ہے بجلی پیدا کرتے ہیں یا توانائی کے لیے ضرورت ہے وہاں اس ملک کو آپ دے دیں. اب یہ ایک اور بات بڑی دیکھیں نا، بڑی سمپل ہے. ایک وفد آیا ہے اور ظاہر ہے کہ پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس بھی اس میں نہیں ہے، پریزیڈنٹ آف ایران بھی اس میں نہیں ہے، پھر ان کے جو روحانی یا مذہبی رہنما ہیں وہ بھی نہیں ہیں. تو یہ ایک صورتحال ایسی ہوتی ہے کہ جب آپ بات چیت کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کو واپس جا کے اپنے لوگوں کو اس حوالے سے بات کرنی پڑتی ہے کہ جناب ہم نے جناب یہاں پہ بات چیت کی ہے اور اس میں اب ہم اس پہ پہنچے ہیں کہ یہ معاملات ہیں. اب ان معاملات میں تھوڑا سا کوئی ایشو رہ گیا ہے تو وہ ظاہر ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ میں اپنی قیادت کے پاس جاؤں واپس اور وہاں جا کے ڈسکس کروں. اب جو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ دونوں سائڈ سے کوشش یہ کی گئی ہے کہ جو بیسٹ سے بیسٹ آفر ہے وہ کر دی جائے اور واپس جا کے اپنے متعلقہ جو لیڈران ہیں ان کو اعتماد میں لیا جائے. ان کو اعتماد میں لے کر دوبارہ ایک میرا اپنا یہ میرا اندازہ ہے کہ ابھی دیکھیں نا تقریباً 19 اپریل تک تو یہ سیز فائر چلے گی. تو اس دوران میں رابطے ہوں گے دوبارہ اور دوبارہ کچھ نہ کچھ معاملات پہ بات ہوتی رہے گی. تو اگر میں یہ کہوں کہ امکان یہ ہے کہ کوئی سیکنڈ راؤنڈ ہو جائے گا. اب ایک آپ بات یاد رکھیں، امریکہ سیریس تھا تو اس نے اپنے وائس پریزیڈنٹ کو بھیجا. ٹھیک ہے. ایران سیریس تھا تو اپنے اسپیکر کو اور اپنے وزیر خارجہ کو اور اتنا بڑا وفد بھیجوایا اس نے. دونوں جانب سے ظاہر ہے دیکھیں نا دونوں پیچھے ہٹتے ہیں تو ان کے لیے ایشوز ہیں. تو ہر کوئی یہی سوچتا ہے کہ کس طریقے سے وہ اس کو مینیج کرے. تو میرے خیال میں کہ اس کو اگر آپ پازیٹیو لیں تو میرے خیال میں کہ بہت سے ایسے پوائنٹس ہیں جو میں نے آپ کو بتائے ہیں کہ جناب یہ ان کے درمیان جو رابطہ ہو گیا ہے، ان کو بٹھا دیا گیا ہے، ایک کمرے میں بیٹھ گئے، پھر تجاویز جو ہیں براہ راست انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ کی ہیں، یعنی ایکسچینج کی ہیں. 21 گھنٹے بیٹھ کے کوئی سو تو نہیں رہے تھے. اب آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ امریکن وائس پریزیڈنٹ جو ہیں وہ طویل فلائٹ لے کے آتے ہیں، ساری رات یہاں پہ وہ اپنا مذاکرات کرتے ہیں، پھر وہ صبح چلے جاتے ہیں. تو یہ کوئی آسان کام نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ جناب یہ بہت ہی کوئی آسان کام ہے کہ آپ نے یہاں پہ آپ آئے اور آپ نے مذاکرات کیے اور چلے گئے. تو میرے خیال میں اور یہ دیکھیں نا پھر پاکستان کے حوالے سے ایک بڑا پازیٹیو ایک امیج گیا ہے. پاکستان کے حوالے سے بڑی پازیٹیو ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. پوری دنیا جو ہے وہ اپریشیٹ کر رہی ہے، پوری دنیا جو ہے پاکستان کی تعریف کر رہی ہے، پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ پاکستان نے بڑا زبردست ایک انیشیٹو لیا ہے اور اس انیشیٹو کی وجہ سے دنیا میں ایک بڑی جنگ سے دنیا کو بچایا گیا ہے. لیکن چونکہ ابھی تو معاملات چل رہے ہیں اور ابھی فائنل تو نہیں ہوا، لیکن پاکستان نے نہ صرف دنیا کو تباہی سے بچایا بلکہ اب یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس کو آگے لے کے چل رہا ہے. تو میرے خیال میں آنے والے دنوں میں جو بنیاد پاکستان نے رکھی ہے، مجھے امید ہے کہ اس میں مزید پیش رفت ہوگی. دونوں وفود نے وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کا شکریہ ادا کیا ہے، پاکستان کی کوششوں کو سراہا ہے، پاکستان نے امن کے لیے جو کچھ کیا ہے اس کو سراہا ہے. تو میرے خیال میں اگر ہمیں اس کو پازیٹیو لیں اور ہمیں پازیٹیو لینا بھی چاہیے کیونکہ یہ ایک راؤنڈ سے میرا اپنا ذاتی خیال یہ تھا کہ یہ ظاہر ہے کہ ایک ٹف اس پہ ہوگا اور دونوں سائڈ جو ہیں وہ کوشش کریں گے، ڈیمانڈز اپنی سخت رکھیں گے اور پھر اتنی جلدی ماننا نہیں ہوتا. ڈپلومیسی میں یہ ہے کہ ڈپلومیٹک چینلز استعمال ہوتے رہتے ہیں، اس سے پہلے بھی ہو رہے تھے، اب بھی ہو رہے ہیں، اس کے بعد بھی ہوں گے. تو یہ صورتحال تقریباً میں سمجھتا ہوں کہ کچھ دن مزید چلے گی اور امید کی جا رہی ہے کہ اس کے بعد کوئی نیکسٹ راؤنڈ آف ٹاکس ہوگا اور نیگوسیشنز دوبارہ شروع ہوں گی اور ان نیگوسیشنز میں مجھے امید ہے کہ کوئی لارجر انٹرسٹ میں
دنیا کے انٹرسٹ میں، کیونکہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا بھی اب اس میں کوشش کر رہی ہے، مختلف ممالک کی جانب سے رابطے ہو رہے ہیں، ایران کے ساتھ بھی اور امریکہ کے ساتھ بھی، تاکہ کوئی بیچ کا راستہ نکالا جائے۔ تو بہرحال یہ ہے جناب صورتحال، اور فرینکفرٹ جرمنی سے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔